الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير رؤية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا سماء ذات أبراج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا ومولانا أبو القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صلوات الله. ہجری کے اشرے بھائی اعضا کی امام بارگاہ شاہی سرگردیز میں آپ حضرات آج چوتھی تقریر سماعت فرما رہے ہیں. معرفت اور عبودیت یہاں کی مجالس کا عنوان ہے. پروردگار عالم نے اپنے علم کے لیے آل محمد کو ازل سے اختیار کیا. وجہ صرف یہ تھی کہ وہ اپنا اظہار چاہتا تھا, اور اظہار صعود سے نزول کی طرف تھا. اس لیے ضروری تھا کہ کچھ ایسی ہستیاں ہوں کہ جو کائنات آدم و عالم اور مقام الوہیت کے درمیان اس انداز سے ہوں کہ وہ اللہ کی ولایت کی منزل پر بھی ہوں اور بندوں کی ہدایت کی منزل پر بھی ہوں, اور جب ان پر نظر اٹھا کے عالم بالا میں نگاہ کی جائے تو وہ اللہ جیسے دکھائی دے, اور جب بندوں کی طرف دکھائی دے تو وہ بندوں جیسے دکھائی دے. یقیناً اللہ جیسا کوئی نہیں ہو سکتا, لیسا کمثلہ شے, یہ اللہ نے بتا دیا ہے. لیکن یہ اس کا ایک طریقہ ہے, یہ اس کا ایک نظام ہے کہ جو عالم الوہیت کی ذوق کو بھی برداشت کر سکے اور وہاں سے لے اور بندوں کو دے. اس لیے کہ اللہ کا
یہ معیار نہیں ہے اور اللہ کا یہ اسٹیٹس نہیں ہے کہ وہ ہر کسی بندے سے بات کرتا پھرے. اس لیے اس نے مصطفیٰ و مرتضیٰ و مشتبہ کچھ ایسی ہستیاں قرار دے دی کہ جنہیں اس نے مصطفیٰ بندوں کے لیے نہیں بلکہ اپنے لیے چنا. سلامت رہیں. استفاہم لنفسہ ہی, یہ میرے مولا کا جملہ ہے. اس لیے یہ جملہ میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہ آیت نے کل کی تقریر سے متصل ہوتے ہوئے کہ آیت نے اور آیت میں اللہ نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ. کون سی ایسی شے ہے اس کائنات میں کہ جس کے خزانے ہمارے پاس نہیں ہیں اور ہم ہی اس کو درجہ بدرجہ ضرورت بضرورت انسانوں تک پہنچاتے ہیں. لفظ یہاں استعمال کیا کہ ہم, ہمارے پاس, یہ نہیں کہا کہ میرے پاس. اس کا مطلب ہے کہ اس کا عالم میں الگ ہے اور عالم ہم الگ ہے. پتہ نہیں میری بات پہنچی یا نہیں پہنچی. دیکھیے دو عالم ہیں, دو کیفیتیں ہیں. ایک کیفیت میں وہ اپنے کو انا کہتا ہے اور ایک کیفیت میں وہ اپنے کو اندنا کہتا ہے. کبھی وہ انا کہتا ہے, کبھی وہ نحنو کہتا ہے. کبھی یہ کہتا ہے کہ میں نے یہ کام کیا, کبھی یہ کہتا ہے کہ ہم نے یہ کام کیا. تو جہاں پر قرآن میں اگر دو الفاظ استعمال ہو رہے ہیں تو اللہ کبھی بھی ایک معنی کے لیے دو لفظ استعمال نہیں کرتا. یہ مزاج ہے قرآن کا کہ وہ لفظ ضائع نہیں کرتا. اگر ایک لفظ ایک معنی کے لیے پورا ہو رہا ہے تو پھر دو لفظ کیوں اختیار کر رہا ہے؟ مثلا اکثر میں ایک جملہ کہتا ہوں کہ پروردگار عالم کے صفات ہیں بہت سارے, اس میں سے دو صفتیں ایسی ہیں کہ جس کے بظاہر ایک معنی ہے. پڑھے لکھے بزرگ فوراً پہنچ جائیں گے. بچوں کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ دو صفتیں ایسی ہیں کہ جس کے بظاہر ایک ہی معنی ہے, اور وہ دو صفتیں ہیں خالق اور باری. خالق کے معنی بھی خلق کرنے والا ہے اور باری کے معنی بھی خلق کرنے والا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ معنی ایک ہوں اور لفظ دو استعمال ہو جائیں؟ جب انسان اپنی عقل استعمال کر کے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے تو اسے ایک لفظ کے دو معنی یا دو لفظ کے ایک ہی معنی دکھائی دیتے ہیں. لیکن جب ہم اس قلب سے رجوع کریں جس قلب کو قلب مصطفیٰ و مرتضیٰ و مشتبہ کہتے ہیں, کہ جس قلب کو اللہ نے منتخب کر لیا تھا اپنے کلام کے نزول کے لیے, تو جب مصطفیٰ و مرتضیٰ سے پوچھا گیا کہ خالق اور باری دونوں کے مطلب ہے خلق کرنے والا, تو کیا مولا دونوں میں کوئی فرق بھی ہے؟ تو مولا نے کہا بہت فرق ہے, زمین آسمان کا فرق ہے. خالق وہ خلق کرنے والا جو شے سے شے کو خلق کرے, اور باری وہ خلق کرنے والا جو لا شے سے شے کو خلق کرے. خالق اور باری میں حد فاصل ہے. شے پہلے سے موجود ہو اور شے کو خلق کیا جائے اس کو کہتے ہیں خالق, کچھ نہ ہو اور خلق کر دیا جائے اسے کہتے ہیں باری. شے سے شے کو خلق کرنا خالقیت ہے. اس لیے جملہ دے رہا ہوں اور اتنا اچھا خوبصورت مطلب میرے سامنے بیٹھا ہے. جملہ یہ ہے کہ اس لیے عیسیٰ کو خالق تو کہا, باری نہیں کہا. میں تو سمجھ رہا تھا کہ جملہ سب تک پہنچ جائے گا, یہاں سے لے کے باہر تک جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. کہ اس لیے میں نے کیا کہا کہ خالق, اب چونکہ آپ خاموش رہے تو میں چاہتا ہوں کہ یہیں پر رک جاؤں, کہ خالق یعنی شے سے شے کو خلق کرنے والا خالق ہے اور لا شے سے شے کو خلق کرنے والا باری ہے. جناب عیسیٰ کو اللہ نے خالق کہا ہے قرآن میں, باری نہیں کہا. جناب عیسیٰ کے لیے کہا ہے کیا ہے کہ انی اخلقو لکم من التین کہیت الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ. کہا کہ مجھ میں اللہ نے یہ قوت دی ہوئی ہے کہ میں مٹی سے پرندہ خلق کروں اور اس میں روح پھونکوں تو وہ اڑنے لگ جائے, اس میں جان آ جائے. کبھی تصور کرو, کبھی تصور کرو. اب بات آ گئی تو رکتا ہوں یہاں پر, اور آپ کو بھی روکنا چاہتا ہوں. ذرا لطف لینا اس منظر کا جو قرآن نے منظر بیان کیا ہے. ہم آیت پڑھتے ہیں اور آگے نکل جاتے ہیں. ذرا دیکھو بھی تو کہ قرآن اس آیت کے ذریعے
کس کی خلاقیت کی طرف اشارہ کر رہا ہے، کس خلق کی طرف اشارہ کر رہا ہے، کس تخلیق کی طرف اشارہ کر رہا ہے، اللہ کس خالق کو متعارف کرانا چاہ رہا ہے اس آیت کے ذریعے جس میں عیسیٰ کو خالق کہا ہے. کیا کہا؟ انی اخلق لکم من الدین کحیۃ الطیر، میرے پاس اللہ نے صفت خلاقیت عطا کی ہے کہ میں مٹی سے پرندہ بناؤں، اس میں روح پھونکوں اور وہ اڑتا ہوا دکھائی دے. اب تصور کرو کہ جناب عیسیٰ جناب عیسیٰ ان کے پاس یہ فن ہے کہ جناب عیسیٰ نے مٹی اکٹھا کی، کہیں کی مٹی اکٹھا کی، تصور میں لانا اور مجھے بتاتے جانا کہ تم تک یہ جملے پہنچ رہے ہیں. مجھے آپ بتاتے رہیں کہ تو بات آگے بڑھتی جائے گی، کم از کم گردن ہلاتے رہیے گا کہ بات سمجھ میں آ رہی ہے. میں ایک منظر نامہ قائم کر رہا ہوں، ایک سین کریٹ کر رہا ہوں. وہ کیا ہے کہ جناب عیسیٰ کے پاس یہ فن تھا، جناب عیسیٰ کے پاس یہ صفت تھی کہ اللہ نے کہا تم مٹی سے پرندہ خلق کرو، خلق کرو، مٹی سے پرندہ خلق کرو. مثلاً جس نے یہ میز بنائی ہے، جو میز بنانے والا کارپینٹر ہے، یہ نہیں کہا جائے گا کہ اس نے میز کو خلق کیا. تصور کرے نا، یہ کہے گا کہ اس نے میز بنائی ہے. اس بنانے کو صنعت گری کہتے ہیں، صنعت گری، سانے کہیں گے اس کو جس نے بنایا ہے. اس کے بنانے والے کو خالق نہیں کہیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ شے پہلے سے موجود ہے. کبھی بھی دنیاوی چیزوں کو بنانے والے کو خالق نہیں کہا جاتا. جس نے مائک بنایا ہے اس کو موجد تو کہہ سکتے ہیں، خالق نہیں کہہ سکتے. موجد الگ ہوتا ہے، خالق الگ ہوتا ہے، انوینٹر الگ ہوتا ہے، کریئیٹر الگ ہوتا ہے. اب تصور کرو کہ جناب عیسیٰ کے پاس صفت ہے، انہوں نے مٹی جمع کی. اب دیکھتے جانا، اور اگر تمہارا کہیں خیال پہنچ جائے تو فوراً پہنچانا، رکنا نہیں. کسی طرف تمہارا دھیان پہنچ جائے تو فوراً لے کے جانا اپنے دھیان کو کہ جناب عیسیٰ نے مٹی جمع کی. مٹی جمع ہو گئی، اس میں جناب عیسیٰ نے پانی ڈالا، اس کو گوندھا، اس کو کیچڑ بنا لیا. اب اس کیچڑ سے بہترین خوبصورت شکل کا پرندہ تراشا. تم نے کوزا گھر دیکھے ہوں گے نا، مٹی کے برتن بنانے والے کتنے خوبصورت مٹی کے برتن بناتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کبھی ہاتھی کی شکل کا کوئی بنا دیا، کبھی پرندے کی شکل کا بنا دیا، کبھی کسی شکل کا، ہر چیز بنانا جانتے ہیں. برتن بھی بنا دیتے ہیں اور خوبصورت شوبیز بھی بنا دیتے ہیں. اب اگر جو یہ کام نہ جانتا ہو، اس سے کہا جائے کہ کوئی خوبصورت چیز مٹی سے بنا دو، کا پرندہ بنا دو، وہ جو نہیں جانتا وہ الٹی سیدھی چیزیں کر کے مٹی کو چھوڑ دے گا اور کہے گا یہ جو میں نے اپنی بساط کے مطابق پرندہ بنا دیا. جسے پرندہ بھی دیکھ کے کہے گا کہ خدا لعنت کرے ایسے پرندے کو جو تم نے بنایا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے یہ تصور کیا جائے کہ جناب عیسیٰ بہت بہترین فنکار بھی تھے، ہنرکار بھی تھے، کہ انہیں مٹی سے خوبصورت پرندہ بنانا آتا تھا. مٹی گوندھی، اس سے پرندہ بنایا، خوبصورت پرندہ بنایا، اس کا شکم بھی بنا دیا، اس کے پیچھے سے تم بھی بنا دی، دو پاؤں بھی بنا دیے، اور دونوں طرف پہلوؤں میں پر بنائے، اس پہ نشان لگا دیے، چہرہ بنایا، اس کے اوپر چونچ بنا دی. اور جب اس کو بنا دیا، وہ ابھی گیلا ہے، تھوڑی دیر گیلا رہا. جناب عیسیٰ نے انتظار کیا کہ یہ کھنکتی ہوئی مٹی میں تبدیل ہو جائے. جب وہ سوکھ گیا تو جناب عیسیٰ کو جو اللہ نے لفظ سکھائے تھے کہ یہ لفظ جب کسی مٹی کے پتلے پر پڑھے جاتے ہیں تو وہ حرکت کرنا شروع ہو جاتا ہے. اللہ، جناب عیسیٰ نے اللہ سے کچھ اسم سیکھے تھے، کچھ اسم سیکھے تھے کہ اے عیسیٰ یہ نام لے کر جب مٹی سے بنے ہوئے پتلے پر، پرندے پر پھونکو گے، اس میں جان آ جائے گی اور وہ اڑنے لگ جائے گا. جناب عیسیٰ نے سیکھا تھا، مٹی سے پرندہ بنانے کا فن آتا تھا. اس کے بعد اللہ سے جو سیکھا تھا، تھوڑی دیر دیکھا کہ یہ پرندہ جو ہے میں نے بنا لیا ہے، یہ ابھی گیلا ہے، گیلا ہونے کے بعد سوکھنے کا انتظار کیا، سوکھ گیا. جناب عیسیٰ نے جو سیکھا تھا وہ زبان پہ لائے، اور زبان پہ لانے کے بعد اس پہ پڑھ کے پھونک دیا. جیسے ہی اس پہ پڑھ کے پھونکا، وہ ایک دم حرکت کرنے لگا، اس کے پر پھوٹنے لگے، کلیاں پھوٹنے لگیں. اس نے اپنے پروں کو پھیلایا، تھوڑی انگڑائی لی، اس کے بعد حرکت ہوئی، اور اس کے بعد اس نے اڑنا شروع کر دیا. اب ذرا یہ تصور کرو کہ جب وہ اڑ رہا ہے تو اپنی تمام تر توانائیوں کے ساتھ اڑ رہا ہے. جب اڑ رہا ہے تو سانس لے گا نا، تبھی تو اڑے گا. جب سانس لے گا تو اس کو پھیپھڑوں کی بھی ضرورت ہے، اس کے ساتھ ساتھ اسے دل کی بھی ضرورت ہے، اس کو شکم کی بھی ضرورت ہے، اس کو پھوٹے کی بھی ضرورت ہے. یہ سب چیزیں تو حضرت عیسیٰ نے بنائی ہی نہیں تھی. اس کا مطلب ہے جو اسم پڑھا گیا، اس اسم کے ذریعے سے دل بھی بنا، جگر بھی بنا، خون کی انگاریاں بھی بنی.
جگر بھی بن گیا، شکم بھی بن گیا، غذا کے لیے کوٹا بھی بن گیا، خون کی شریانیں بھی بن گئیں، خون دوڑنے بھی لگ گیا۔ جناب عیسیٰ نے خون تو نہیں بنایا تھا نا کہ کہیں اس کی کسی رگ میں خون کی بوتل جڑ دی اور وہاں سے خون جو ہے ٹرانسفر ہو رہا، خون تو نہیں بنایا تھا۔ اس کا مطلب ہے جناب عیسیٰ کا صرف اتنا کام تھا کہ مٹی کا ایک جالی پتلا بنا کے رکھ دو، باقی سارا کام اس اسم نے کیا۔ توجہ ہے نا، کبھی کبھی ایسے بھی سوچا جائے، اس لیے سوچا نہ جائے بلکہ قرآن کا حکم ہے کہ ایسے ہی سوچو، اس لیے کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر، رک رک کر، سمجھ سمجھ کر پڑھنے کا حکم ہے، مشورہ نہیں ہے کہ چاہو تو رک رک کر پڑھنا، چاہو تو رک کر نہ پڑھنا، نہیں، حکم ہے جب بھی پڑھنا سوچ سمجھ کر پڑھنا، غور و فکر کر کے پڑھنا۔ تو پورا منظر نامہ اللہ نے بیان کر دیا کہ عیسیٰ کو ہم نے خالق بنایا ہے، عیسیٰ کو ہم نے خالق بنایا ہے، اس لیے کہ لفظ خلق استعمال ہوا ہے کہ عیسیٰ تخلیق کرتا ہے۔ اب مجھے بتاؤ میرے عزیزو، یہ پورا منظر نامہ قرآن نے دو آیتوں میں بیان کس لیے کیا ہے؟ کہا بیان اسی لیے کیا ہے کہ جب عیسیٰ اس اسم کو پڑھ کر ایک اپنے بنائے ہوئے پتلے میں جان ڈال سکتا ہے، تو کیا فخر عیسیٰ آدم کے پتلے میں جان نہیں ڈال سکتا؟ تخلیق تیر کی آیت کے ذریعے تخلیق آدم سمجھائی گئی ہے۔ کہ سمجھنا چاہتے ہو کہ تخلیق آدم کیسے ہے، اور پھر اس کے ذریعے سے اللہ نے گفتگو آگے بڑھائی ہے۔ تو اکثر وہ کہتا ہے، اکثر اس کا ایک انداز ہے گفتگو کرنے کا، تو وہ کبھی بھی ایک معنی کے لیے دو لفظ استعمال نہیں کرتا۔ اسی کے تو میں نے بات موڑی تھی نا، میں تو وہیں پر ہوں کہ کبھی بھی ایک معنی کے لیے دو لفظ نہیں۔ اس نے کہا خالق کے معنی بھی خلق کرنے والا اور باری کے معنی بھی خلق کرنے والا، لیکن حد فاصل کیا ہے؟ جو شے سے شے کو خلق کرے وہ خالق، جو لا شے سے شے کو خلق کرے وہ باری، یعنی کچھ ہو اور بن جائے اس کو کہتے ہیں خالق، اور کچھ نہ ہو اور بن جائے اسے کہتے ہیں باری۔ تو خالق اور بھی ہو سکتے ہیں، لیکن باری صرف اللہ، کہ کچھ نہیں تھا اس نے بنا دیا۔ اس لیے یہ پوری کائنات، جملہ دے رہا ہوں آپ کو، پوری کائنات، دیکھیے نہج البلاغہ کا خطبہ آپ کے پیش نگاہ ہے، پڑھ چکا میں پرسوں کا خطبہ، کہ جس میں علی نے تخلیق زمین و آسمان پر بات کی ہے، کتنا مشہور جملہ ہے، کہ میں کوئی نئی بات نہیں کہہ رہا، آپ بچپن سے یہ جملہ سنتے آ رہے ہیں جو آپ کے حوالے کر رہا ہوں، اور آسان ترین جملہ ہے کہ جب یہ شرح نہج البلاغہ لکھی ہے ابن ابی الحدید المعتزلی نے، وہ جب اس خطبے پر پہنچا جس میں علی نے تخلیق زمین و آسمان پر بات کی ہے، پچھلے سال پورا خطبہ پڑھ چکا، اس کا ترجمہ بھی عرض کر چکا، صرف جملہ آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے کیا کہا کہ یہ، اور مشہور جملہ ہے اور آپ بچپن سے اس کو سنتے آ رہے ہیں، کہ اس نے کیا کہا کہ جو یہ خطبہ دے رہا ہے، علی نے جیسے بتایا کہ زمین آسمان کیسے بنے ہیں، کہا یا تو علی نے خود بنائے ہیں یا بنتے ہوئے دیکھے ہیں۔ جو یہ خطبہ دے رہا ہے وہی کہہ سکتا ہے جس نے یا تو خود بنایا ہو یا بنتے ہوئے دیکھا ہو۔ جب کچھ نہیں تھا تو پہلا نور کون تھا؟ مصطفیٰ، اس سے پہلے صرف اللہ۔ اور اب اگر علی یہ کہہ رہے کہ میں نے زمین کو بنتے ہوئے دیکھا، آسمان کو بنتے ہوئے دیکھا، مصطفیٰ یہ کہہ رہے کہ میں نے سب کچھ بنتے ہوئے دیکھا، تو اس میں قباحت کیا ہے؟ یقین کر لینے میں قباحت کیا ہے؟ میں مثال دے رہا ہوں، آپ کو مثال دے رہا ہوں، یہ ملتان شہر، یہ کم و بیش 5000 برس پہلے کا شہر ہے، یہ ملتان کی پوری تہذیب اتنا سا نہیں تھا، یہ پتوں کی تک گیا ہوا تھا، اتنا طویل شہر تھا، یہ پورا علاقہ ایک ملک کی حیثیت رکھتا تھا، اتنا قدیم شہر۔ میں اس کی مثال نہیں دیتا اس لیے کہ سوء ادب ہو جائے گا، کوئی ایک دیہات تصور کر لے، کوئی ایک ایسا شہر کہ جو کبھی دیہات رہا ہو، وہ دیہات مثلاً 40 برس پہلے، وہ علاقہ بالکل سونا ہو، کچھ بھی نہ ہو، صرف کھیت کھلیان ہوں، فصلیں ہوں، ایسے میں کوئی صاحب وہاں آ جائے، انہوں نے جھوپڑی ڈال لی، جب جھوپڑی ڈال لی وہاں انہوں نے بود و باش اختیار کر لی، انہوں نے وہاں رہن سہن اختیار کر لیا،
اس کے بعد وہ دیہات شہر بننا شروع ہوا، اس میں شاہراہیں بننا شروع ہو گئیں، اس میں کچھ اور عمارتیں بھی بننا شروع ہو گئیں، گھر بھی بن گئے، چوبارے بھی بن گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ بیٹھکیں بھی بن گئیں۔ پھر اس کے بعد وہ چوبارے جو ہیں وہ چورنگی کی شکل اختیار کر گئے، اس کے بعد بڑی بڑی بلڈنگز بن گئیں، پھر سڑکیں بھی بن گئیں۔ وہ صاحب جو سب سے پہلے آ کے رہے تھے، بعد کے لوگوں سے انہوں نے کہا، میاں یہاں تو کچھ بھی نہیں تھا، یہ سڑکیں، یہ عمارتیں، یہ گھر، یہ سب میرے سامنے بنے ہیں، میں نے ان کو بنتے ہوئے دیکھا ہے، کوئی ہے جو ان کے منہ پر تماچا مارے، یہ کیا کہہ رہے ہو، یہ کیا تم نے اتنا بڑا دعویٰ کر دیا کہ تمہارے سامنے پورا شہر آباد ہو رہا تھا؟ بھائی جو سب سے پہلے ہوتا ہے اس کے بعد جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اسے بنتے ہوئے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے مصطفیٰ مرتضیٰ ہے، ان کے سامنے سورج بھی بنا ہے، چاند بھی بنا ہے، زمین بھی بنی ہے، آسمان بھی بنا ہے، بلکہ میں تو معرفت میں آگے بڑھتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ اللہ نے صرف مصطفیٰ مرتضیٰ کو بنایا، باقی جو کچھ بنایا ان دونوں ہی نے بنایا۔ سب کچھ اگر ان کے سامنے بنائے تو یہ حق بجانب ہے یہ کہنے میں کہ زمین میں نے بنتے ہوئے دیکھی، آسمان میں نے بنتے ہوئے دیکھا، چاند میں نے بنتے ہوئے دیکھا، سورج میں نے بنتے ہوئے دیکھا، ستارے میں نے بنتے ہوئے دیکھے، آسمان، خلا، فضا، ہوا، یہ سب کچھ میں نے بنتے ہوئے دیکھا، ملائکہ کو ہم نے بنتے ہوئے دیکھا، انبیاء کو ہم نے بنتے ہوئے دیکھا۔ فرق یہ ہے کہ جب یہ سب بن گئے تو اللہ نے اعلان کیا اطاعت ان کی کرنی ہے، ہر مخلوق سے کہا ان کی اطاعت کرنا، جن کو میں نے مصطفیٰ مرتضیٰ قرار دیا ہے ان کی اطاعت کرنا۔ اس لیے اللہ نے کہا، اس لیے معصوم نے جملہ محفوظ کیا کہ اصطفاہم لنفسہ، اللہ نے محمد و علی کو اپنے لیے مصطفیٰ کیا ہے، اپنے لیے، یہی سے بات شروع ہوئی تھی نا، اصطفاہم لنفسہ، اپنے لیے مصطفیٰ، اپنے لیے محمد و علی کو اپنے لیے مصطفیٰ بنایا، یعنی اپنے لیے چنا ہے۔ آگے بڑھی بات، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ پھر درود پڑھے محمد و آل محمد پر۔ صحیح ہے، اب صحیح ہے، توجہ کی نا آپ نے کہ اصطفاہم لنفسہ، ان کو اپنے نفس کے لیے منتخب کیا، اور آیت کیا ہے، کون سی ایسی شے ہے جس کے خزانے ہمارے پاس موجود نہ ہو، ہمارے پاس، عندنا کی منزل ہے، ہمارے پاس ہر شے کا خزانے موجود ہیں، وہ شے کے خزانے ہیں کیا؟ کوئی ایسا نہیں ہے کہ اللہ کے یہاں کوئی بہت بڑا ایک گوڈاؤن بنا ہوا ہو جس میں بہت سارا رزق رکھا ہو، بہت سارا پانی پڑا ہوا ہو، بہت سارا غلہ پڑا ہوا ہو، اولادیں رکھی ہوئی ہوں، وہاں سے اللہ لے اور دے دے، وہاں سے اللہ لے اور دے دے، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ پھر کیسا ہے، پھر کیا ہے، یہ جو کچھ بھی ہے اس پوری کائنات میں، یہ سب کا سب اللہ کا علم ہے۔ پتنی پچھلی سال کی تقریر میں آپ کو یاد ہے کہ نہیں، میں نے علم پر تقریر کی تھی پوری، یہ جو کچھ بھی ہے یہ سب کا سب اللہ کا علم ہے، یعنی اگر کسی کو عطا کر رہا ہے یہ بھی اللہ کا علم ہے، کسی کو اولاد دے رہا ہے یہ بھی اللہ کا علم ہے، بارش برس رہی ہے یہ بھی اللہ کا علم ہے، غلہ اگ رہا ہے یہ بھی اللہ کا علم ہے، سانسیں لی جا رہی ہیں یہ بھی اللہ کا علم ہے، شفا مل رہی ہے یہ بھی اللہ کا علم ہے، انسان چل رہا ہے یہ بھی اللہ کا علم ہے، جہاں جہاں نعمتیں تقسیم ہو رہی ہیں یہ سب اللہ کے علم کے تحت ہو رہا ہے، جو کچھ بھی ہے۔ اور اللہ کیا کہہ رہا ہے، کون سی ایسی شے ہے جس کے ہمارے پاس خزانے موجود نہ ہوں اور ہم ہی انہیں بقدر ظرف تقسیم کرتے ہیں۔ اب وہ خزانہ کیا ہے، کہا معصوم نے اصطفاہم لنفسہ وجعلہم خزانا لعلمہ، اور محمد و علی کو اپنے علم کے خزانے سونپ دیے، ان کو علم کا خزانچی بنا دیا، اپنے تمام خزانوں کا خزانچی محمد و علی کو قرار دے دیا، یہ معصوم نے کہا۔ آگے بات پڑھی، و بلغاء عنہ الى خلقہ، اور ان کو اپنی مخلوق پر اپنا مبلغ قرار دیا کہ تم انہیں بتانا میں کون ہوں۔ اور اب جو جملہ ہے، خدا کی قسم شاید اس جملے کا ترجمہ میں کر پاؤں اگر مولا کی اجازت ہو، اور یقیناً آپ تک پہنچ جائے گا، کہ اب جو جملہ کہا وہ کہا وَأَقَامَهُمْ مَقَامَ نَفْسِهِ، عجیب جملہ مولا نے کہا، جب معصوم کو یہ جملہ کہہ دے تو حقیقت اس سے ہٹ کر کچھ اور نہیں ہوتی، بس وہی حقیقت ہوتا،
تو اقامہم مقام نفس ہی، اقامہم مقام نفس ہی، جہاں وہ خود ہے وہیں ان کو بھی بلند کیا. سلامت رہے آپ، کیسے آپ نے جملہ محفوظ کیا؟ جو مقام اس کا خود ہے اسی مقام پر ان کو بلند کیا، وہیں پر ان کو لا کر بلند کر دیا. کیوں کیوں بلند کیا؟ یہ جملے کیوں ہیں؟ فوراً معصوم نے تشریح کی، لأنہ لا یرا ولا یدرک ولا تعرف کیفیتہ وانیتہ. یہ سب اس لیے ہے کہ اللہ کو تم دیکھ نہیں سکتے، اس کا ادراک نہیں کر سکتے، اس کی معرفت حاصل نہیں کر سکتے، اس کی انا کیا ہے تم نہیں سمجھ سکتے، کبھی بھی تم اس کی انا نہیں سمجھ سکتے. اس لیے بار بار علی کو انا کہنا پڑا تاکہ علی کی انا کے ذریعے وہ سمجھ میں آ جائے. یہ علی کی انا کیا ہے؟ علی نے کہا انا عین اللہ، انا جنب اللہ، انا عضو اللہ، انا ید اللہ، انا وجہ اللہ، انا نسان اللہ، تاکہ علی کی انا کے ذریعے اس کی انا کو سمجھو. اچھا آپ پھر خاموش ہو گئے، چلیے اب پھر سمجھاتا ہوں کہ ایسا کیوں ہے. صلوات تو پڑھے نا محمد والے محمد. یہ اسپیکر کیوں بند ہے؟ یہ اسپیکر بند ہے، یہ والا اسپیکر بند ہے. کیوں بند ہے؟ گلا چونکہ میرا خستہ ہے تو میں رسک نہیں لے سکتا کہ ایک ہی سی پر بات ہو رہی ہے. یہ بند ہے، اس کو کھولیے کسی طرح، نہیں تو مجھے پھر آواز یقیناً ہلکی کرنی پڑے گی. لہجہ پر جیسے بھی ہو بات آگے بڑھاتے ہیں، زیادہ آپ کو انتظار نہیں کروائیں گے. میں نے کہا نا کہ چونکہ وہ دیکھا نہیں جا سکتا، اس لیے علی بار بار کہہ رہے انا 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 انا، تاکہ علی کی انا کے ذریعے اس کی انا سمجھی جائے، یعنی علی کے ذریعے اعلیٰ کو سمجھا جائے. اب ایسا کیوں ہے؟ کیوں ہے ایسا؟ میں صرف ایک مثال دوں گا. دیکھیے اللہ جو ہے وہ نزول کی منزل پر نہیں آتا، کسی میں حلول نہیں کرتا، اس لیے کہ یہ اس کا اسٹیٹس نہیں ہے کہ خالق ہوتے ہوئے مخلوق میں داخل ہو جائے. اس لیے کہ اگر داخل ہو گیا تو محدود ہو جائے گا، جو محدود ہو جائے وہ اللہ نہیں ہے. اس لیے ہمارے ہاں حلول کا عقیدہ بھی نہیں ہے اور ہمارے ہاں تفویض کا عقیدہ بھی نہیں ہے کہ اللہ نے سب کچھ سونپ دیا اور اب آرام کر رہا ہے بیٹھا ہوا، ایسا بھی نہیں ہے. کیونکہ وہ نزول کی منزل پر نہیں آ سکتا، وہ تنزل کی منزل پر، وہ پستی کی طرف نہیں آ سکتا. یہ سب کچھ پستی ہے اس کے لیے، جو اس کا مقام ہے وہ اپنے مقام ہی پر ہے. ضروری نہیں ہے کہ جب بلندی کا اشارہ کیا جاتا ہے تو وہ اوپر ہے. یہ بلندی کا اشارہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ وہ سب سے بلند ہے، ویسے تو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے، اتنا قریب ہے، اتنا نیچے آ جاتا ہے کہ ہمارے ساتھ موجود ہے. پتہ نہیں کیسے سمجھ رہے ہیں کیسے نہیں، ویسے ہر جگہ موجود ہے، لیکن جو بلندی کا اشارہ ہے وہ صرف اس لیے کہ وہ سب سے بڑا ہے، وہ سب سے بلند ہے، وہ سب سے اکبر ہے. تو اب وہ تو نزول کی کیفیت میں نہیں آ سکتا، اس لیے اس نے بندگان اپنے مصطفیٰ مرتضیٰ بندے قرار دیے. اب مثلا میں نے کہا نا، میں صرف آپ کو ایک مثال، ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں تو آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی کہ اس مثال میں جب یہ بات اور یہ نقطہ موجود ہے تو پھر وہ بلند نقطہ جسے اللہ کی طرف منتقل کرنا ہے اس میں تو بہت ہی بلندی ہوگی. مثلا ایک دعا ہے مولا علی کی جسے دعائے سحر کہتے ہیں، جس میں بہت مشہور جملہ آپ کو یاد آ جائے گا، یہ بڑا مشہور جملہ اس کا، اس دعا کا، کہ علی نے اللہ کو مخاطب کر کے کہا. کوئی اللہ کو مخاطب کر کے اس کی وصف نہیں کر سکتا جیسے علی نے کیا، جیسے علی نے بیان کیا، یا من دل علی ذاتہ بذاتہ، اے وہ اللہ جو خود اپنے ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہے. یہ علی کا جملہ، یا من دل علی ذاتہ بذاتہ. اس کو دوسرے جملوں میں اگر کہہ دوں تو ایسا ہوگا، پروردگار تیرے ہونے کی کوئی دلیل نہ ہو، تو خود اپنے ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہے. تاکہ تیری دلیلوں سے میں نہیں مانتا، تو خود تیری ذات ہی، تیری ذات پر سب سے بڑی دلیل ہے. یہ دعائے سحر کا جملہ، اس کی شرح لکھی ہے آقا خمینی نے، شرح دعائے سحر اس کی شرح، اس میں انہوں نے ایک جملہ لکھا اور وہ جملہ ہے صدر المتعالحین، یعنی علم الہیات کے جو ماہر تھے جن کا لقب تھا ملا صدرہ، بہت بڑے فلسفی تھے، اور ایک جو کتاب ان کی اسفار اربع ہے اس کا وزن ہی نہیں ابھی فلسفی اٹھا پاتے کہ اتنا بڑا اس میں فلسفہ درج ہے، کہ جس میں انہوں نے عقل کے چار سفر بیان کیے، عقل کے چار سفر. اس کی ساتویں جلد سے
خمینی صاحب نے ایک جملہ ملا صدرہ کا درج کیا، وہ جملہ ملا صدرہ کا جو انہوں نے شرح دعائے سہر میں درج کیا، وہ کہتے ہیں، ملا صدرہ کہتے ہیں کہ ان ھذا القرآن انزل من الحق الى الخلق مع الف حجاب، یہ جو قرآن ہے نا، ملا صدرہ کہتے ہیں یہ جو قرآن ہے یہ اللہ کی طرف سے مخلوق کی طرف نازل ہوا لیکن 1000 حجابات کے ساتھ نازل ہوا. جی اللہ اکبر کہنے کی بات تو ہے یقیناً، جب کبھی اس کی گہرائی میں پہنچیں گے تو آپ واقعی نعرہ تکبیر بلند کریں گے. کیوں؟ اب اگر رک جاؤں اس پر تو تھوڑی دیر، ایک سیکنڈ آپ کا لیتا ہوں. کیا کہا؟ کہ ان ھذا القرآن انزل من الحق الى الخلق مع الف حجاب، یہ قرآن اللہ کی طرف سے مخلوق کی طرف اترا تو 1000 حجابات کے ساتھ اترا. ہم قرآن کو لیے بیٹھے ہوتے، دیکھ رہے ہوتے، پڑھ رہے ہوتے، سن رہے ہوتے، لیکن یہ نہیں جانتے کہ یہ 1000 حجابوں میں ہے. 1000 حجابوں میں، یعنی اس کے ایک ایک حرف میں جو نور ہے وہ 1000 حجابوں میں، یہ مطلب ہے. اس کے ایک ایک حرف میں، اس کے حرف کے باطن میں جو نور ہے وہ 1000 حجابوں میں. کیوں ایسا کیوں ہے؟ اب اگلا جملہ وہ لکھتے ہیں کہ انا با بسم اللہ مع عظمته انزل علی العرش، اگر یہ با بسم اللہ اپنی تمام تر عظمتوں کے ساتھ عرش پر نازل ہو جاتا، لذاب بن وزمحل، اگر یہ بائے بسم اللہ اپنی پوری عظمت کے ساتھ عرش پر نازل ہو جاتا تو عرش ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا. سلامت رہیں، یہ یہی آوازیں ہیں نا، وہ بتاتی ہیں کہ واقعی آپ نے سنا کہ اگر یہ بائے بسم اللہ، پوری بسم اللہ کی بات نہیں ہو رہی، اس لیے کہ با ہی میں تو سب کچھ ہے نا، جب یہ با پھیلتا ہے تو 114 صحیفوں میں پھیل جاتا، جب سمٹتا ہے تو نقطے میں آ جاتا. با بسم اللہ اگر اپنی تمام تر توانائیوں عظمتوں کے ساتھ عرش پر نازل ہوتا تو عرش ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا، عرش پگھل جاتا، عرش شم سے پگھل جاتا، ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا، یہ با بسم اللہ. اسی طرح وہ کہتے ہیں، اب خود اپنا جملہ لکھ رہے ہیں صاحب شرح دعائے سہر، وانی صاحب اپنا جملہ لکھ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں وَأَقُولُ، اور میں یہ کہتا ہوں، ابھی تک تو صدر المتعالحین کا جملہ تھا ملا صدرہ کا، اب کہتے ہیں اور میں یہ کہتا ہوں. انہوں نے کتاب کی بات کی، کتاب تدوینی کی بات کی جسے قرآن کہا جاتا ہے. اب آقا خمینی دوسری بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں اقولو، میں یہ کہتا ہوں کہ ان الکتاب التکوینیت الالہیہ وقرآن الناطق ربانیہ ایزن من عالم الغیب والخزینۃ المکنونۃ الالہیہ مع 70,000 حجابا، کہا وہاں قرآن کے لیے انہوں نے کہا کہ 1000 حجاب میں اترا ہے، اور خمینی کہتے ہیں میں یہ کہتا ہوں کہ جو ناطق قرآن ہے وہ 70,000 حجابات کے ساتھ اترا ہے. جو ناطق قرآن ہے، یہ تو کتاب تدوینی ہے، اور جو کتاب تکوینی ہے، جو ناطق قرآن ہے، جو بولتے ہوئے قرآن ہے، جو اللہ کے چھپے ہوئے خزانے کو ظاہر کرنے والے ہیں، وہ 70,000 حجابات کے ساتھ اترے. کہا اگر ایسا نہ ہو اور ان 70,000 حجابات میں سے ایک حجاب بھی ہٹ جائے تو جب وہ نزول کر رہے ہوں تو نزول کرتے کرتے آسمانوں سے گزریں، زمین سے گزریں، خلا سے گزریں، فضا سے گزریں، تو اگر گزرتے گزرتے ایک حجاب ہٹ جائے تو آسمان منہدم ہو جائے، زمین ریزہ ریزہ ہو جائے، چاند بجھ جائے، سورج فنا ہو جائے. اس لیے قرآن
سمجھ رہے ہیں آپ؟ توجہ فرمائی نا آپ نے، کہا یہ 70,000 حجابات کے ساتھ اترے، اس لیے کہ ان کا نور کسی سے برداشت ہی نہیں ہو سکتا تھا۔ تو اب سمجھو، تم اب سمجھو کہ کیوں اس نے اپنے کو انا سے نہنوں میں داخل کیا۔ اصل کی بات میری سمجھی گئی یا نہیں؟ چلو اردو میں ترجمہ کرتا ہوں، کیوں اس نے اپنے کو میں سے ہم میں داخل کیا؟ اس لیے کہ اگر وہ اپنی میں کے ساتھ تم پر ظاہر ہوتا تو کیا ہوتا؟ جب اس کو ظاہر کرنے والے 70,000 حجابات میں اتارے گئے ہیں، تو اگر وہ خود ظاہر ہو رہا ہوتا تو کسی چیز کا وجود ثابت ہی نہیں تھا، سالم ہی نہیں تھا۔ اس نے مثال دی ہے، اللہ نے مثال قائم کی ہے۔ اور اتنا ذہین مجمع بیٹھا ہے، آپ فوراً پہنچ جائیں گے کہ میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں، اور اسی میں میری بات کی دلیل ہے۔ اللہ نے مثال دی، مثال کہا کہ یہ جو 70,000 حجابات میں جنہیں میں نے اتارا ہے نا، ان کے علی کا، ان میں سے علی کا جو نور ہے، اس نور کا ایک اتنا سا ذرہ تمہارے کہنے سے میں نے کوہ طور پر ڈالا تھا، مثالاً اللہ نے کہا۔ یہ مثال قیامت تک کے لیے ہے، قیامت تک کے لیے، تاکہ لوگوں کو بات سمجھ میں آ جائے کہ اب سمجھو کہ آل محمد کا وجود کتنا ضروری ہے۔ تم تو کیا، موسیٰ کی قوم نے کہا تھا کہ ہمیں دکھاؤ کہ وہ کیسا ہے، تو جب انہوں نے مجھے دیکھنے کا تقاضا کیا، وہ مجھے دیکھنا چاہتے تھے، ان کی فرمائش یہ تھی کہ میں دکھائی دوں، وہ مجھے دیکھنا چاہتے تھے، میں نے علی کو سامنے کیا۔ اس کا مطلب ہے جب بھی اسے دیکھنے کی کوئی خواہش کرے گا، سامنے علی ہوگا۔ آپ نے کسی سے ٹیلی فون میں بات کی، نیا نیا تعلق ہوا ہے، نئی نئی دوستی ہوئی ہے، آپ نے ان کو نہیں دیکھا، انہوں نے آپ کو نہیں دیکھا، آپ کہیں گے بھائی دکھائیے اپنی شکل، دکھائیے اپنا چہرہ، دکھائیے کہیں ملتے ہیں تاکہ آپ کے چہرے کو دیکھیں۔ تو دیکھنے کا تعلق چہرے سے ہوتا ہے، تو اللہ کہہ رہا ہے مجھے دیکھنا ہے، میرے چہرے کو دیکھ لو۔ تو وہ اپنا چہرہ ہی تو دکھا رہا ہے، اس لیے کہ بندے ہر دور میں چاہتے ہیں کہ اسے دیکھے۔ موسیٰ کی قوم کا تذکرہ کر کے اللہ نے نفسیات انسانی، فطرت انسانی بتائی ہے کہ ہر دور میں بندہ چاہتا ہے اللہ کیسا ہوگا، اللہ کیسا ہوگا، دیکھیں اللہ کیسا ہوگا۔ یہی سوال تو اصحاب نے بھی کیا تھا، اتنی مشہور بات ہے، اب میرے ذہن میں بات آئی ہے تو عرض کی بغیر رہوں گا نہیں۔ یہی سوال اصحاب نے کیا تھا، معراج سے رسول اللہ آ گئے تو اصحاب نے گھیر لیا، کہا یا رسول اللہ آپ اللہ کے پاس گئے؟ کہا گئے۔ کہا اس سے ملاقات ہوئی؟ کہا ہوئی۔ کہا جب ملاقات ہوئی تو کیا اس کو دیکھا؟ یعنی اتنے بڑے بڑے اجلہ صحابہ کرام تک میں خواہش ہے کہ چلو ہم نے نہیں دیکھا تو رسول سے پوچھ لے، انہوں نے تو دیکھا، انہوں نے تو دیکھا۔ تو رسول اللہ نے بھی مسکرا کر عجیب جواب دیا، کہا ہاں دیکھا، دیکھا۔ اچھا دیکھا، تو اب یہ بھی بتا دیجئے کہ جب دیکھ لیا تو وہ کیسا ہے؟ یہ انسان کی فطرت ہے نا، تشویش کی، تفتیش کی، یہ کیوریوسٹی ہے انسان کی کہ وہ یہ چاہتا ہے کہ اپنے خالق کے بارے میں، اپنے اللہ کے بارے میں پوچھے کیسا ہے، کیسا ہے؟ یا رسول اللہ دیکھا، تو اب آپ ہی بتا دیجئے کیسا ہے۔ تو اب اپنی کتاب کا تو جملہ نہیں کہوں گا، اس لیے کہ وہ پھر کسی اور طرف چلا جاتا ہے۔ آپ مقتدر علماء اہل سنت کا جملہ آپ کے حوالے کر دیتا ہوں کہ جیسے ہی پوچھا یہ بتائیے وہ کیسا ہے، پیغمبر نے کہا تم سمجھے نہیں وہ کیسا ہے، بس سمجھ لو کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے اللہ کو دیکھا۔ زار علی فقط زار اللہ۔ من زارنی فقط زار اللہ، جس نے مجھے دیکھا اس نے اللہ کو دیکھا۔ تو ہمیشہ توحید کے جتنے بھی دعوے ان کا دفاع کیا ہے مصطفیٰ مرتضیٰ نے، خود سینہ سپر ہو گئے جب اللہ نے کہہ دیا کہ لن ترانی، تم مجھے دیکھ ہی نہیں سکتے، تو ثابت کیا مصطفیٰ مرتضیٰ نے کہ تم واقعی اسے نہیں دیکھ سکتے۔
یہ جو ہم سامنے آ گئے نا تمہارے, یہ تو مقاضا کر رہے تھے کہ اللہ اپنے کو دکھا اپنے کو دکھا, اور یہ جو ہم سامنے آ گیا یہ ہمارا کرم ہے تمہارے اوپر, کہ یہ ہمارا سامنے آ جانا تمہارے وجود کی بقا کا ضامن بن گیا. اگر وہ آ جاتا تو تم دوبارہ عدم میں چلے جاتے, تمہارا وجود ہی ختم ہو جاتا. یہ ہم جو سامنے آ گئے تمہارا وجود باقی, اور جب تک ہم چاہیں گے باقی رہے گا, اس لیے کہ ہم ہی تو باقی رہنے والے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا چہرہ ہم ہے اور اس کے چہرے کو فنا نہیں ہے. ہم اس کا چہرہ ہیں اور اس کا چہرے کو فنا نہیں ہے. جو کچھ بھی ہے سب ختم ہو جائے گا, اس کا چہرہ باقی رہے گا. تو ہم سے متصل ہو جاؤ, باقی رہو گے, ختم ہی نہیں ہوگے, فنا ہی نہیں ہوگے. تو اس لیے اتنے بلند علی کو اس پست دنیا میں بھیجا تاکہ اس آلہ کو, اس کی انا کو ثابت کیا جائے. جملہ ہے اور میرا اپنا ہی جملہ کہ آپ کے حوالے کروں, یہ جو علی نے کہا انا عین اللہ انا جنب اللہ اجر کی, کسی نے علی سے پوچھا تھا, ایک دم بات ذہن میں آئی روایت, کسی نے علی سے پوچھا, ایک کوئی عربی تھا ایک کوئی دیہاتی عرب تھا, اس نے پوچھا, ایک دن پہنچا اور اس نے علی سے پوچھا, کیف اصبحت یا علی, مولا آپ نے صبح کیسے کی, کس عالم میں کی ہے؟ صبح صبح علی کے چہرے انور کی زیارت کر کے پوچھتا ہے کیف اصبحت یا علی, مولا آپ نے یہ صبح کیسے کی, کس عالم میں کی؟ علی نے کہا اصبحت وانا الصدیق الاکبر وانا الفاروق الاعظم وانا وسیع خیر البشر وانا الاول وانا الاخر وانا الظاہر وانا الباطن وانا بكل شيء عليم وانا عين الله وانا جنب الله وانا امین الله على المرسلين لولانا ما عبد الله ونحن خزان الله في سمائه وارضه وانا احيي واميت وانا حي لا اموت. کہ میں نے ایسے صبح کی ہے, میں نے ایسے صبح کی ہے کہ میں ہی صدیق اکبر ہوں, میں ہی فاروق اعظم ہوں, میں ہی وسیع خیر البشر ہوں, میں ہی اول ہوں, میں ہی آخر ہوں, میں ہی ظاہر ہوں, میں ہی باطن ہوں, میں ہی ہر شے کا علم رکھتا ہوں, میں ہی اللہ کی آنکھ ہوں, میں ہی اللہ کا پہلو ہوں. ہم نہ ہوتے تو اللہ کی عبادت نہ ہوتی, ہمارے ہی پاس اس کے سارے خزانے موجود ہیں. میں وہ ہوں جو مارتا بھی ہوں, میں وہ ہوں جو زندہ بھی کرتا ہوں, اور میں وہ ہوں جسے کبھی موت نہیں آ سکتی. علی کہہ رہے, علی نے کہا ایسے صبح کیے میں نے کہ میں اپنے کو ایسے جانتا ہوں کہ میں ہوں کون. مطلب سوال کا مطلب یہی تھا نا کہ یا علی آپ کیا ہیں, اس صبح جو آپ نے صبح کی ہے تو آپ کس کیفیت نے کہا کہ میں ہی اول, میں ہی آخر, میں ہی ظاہر, میں ہی باطن, میں ہی بکل شیخ نریم, میں ہی اللہ کی آنکھ, میں ہی جنب اللہ. یہ علی نے اپنے کو جنب اللہ کیوں کہا, اللہ کا پہلو. ابھی تو مجھے اس کی وضاحت کرنی ہے نا, اس لیے کہ علی نے, یہ روایت یہاں ختم نہیں ہوئی ہے, روایت آگے بڑھے گی. اگر میں یہی رک جاؤں گا تو یہ خیانت ہو جائے گی, ابھی روایت آگے بڑھے گی. علی نے اس سب کی تشریح کی ہے, لیکن میں ایک لفظ کہتا ہوں کہ علی نے اپنے کو جنب اللہ کیوں کہا. علی نے کہا کہ کیا تم نے آیت نہیں پڑھی, ان تقول نفس یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب اللہ. کیا تم نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی, اللہ کہہ رہا ہے کہ ایک شخص ہوگا جو پچھتا پچھتا کر کہہ رہا ہوگا اے کاش میں نے جنب اللہ کے حق میں تقصیر نہ کی ہوتی, میں نے جنب اللہ کے حق کو گھٹایا نہ ہوتا. تو علی کہتے ہیں من فرط فیہ فقد فرط فی اللہ, جس نے میرے حق کو گھٹایا اس نے اللہ کے حق کو گھٹایا. اب یہ جنب اللہ علی کہہ کیوں رہے, اس کی بھی ایک وجہ ہے. اور وجہ کیا ہے کہ جب عیسائیوں سے گفتگو ہو رہی تھی پیغمبر کی, جب پیغمبر کی عیسائیوں سے گفتگو ہو رہی تھی تو پیغمبر نے کہا تم عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کیوں مانتے ہو, اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا اس لیے کہ ہم عیسیٰ کو پکارتے ہیں اپنی ہر مصیبت میں, ہر پریشانی میں, کہ عیسیٰ اللہ کے بہت قریب ہے. جو اللہ کے قریب ہوتا ہے ہم اس کو اس لیے پکار رہے ہیں, عیسیٰ اللہ کے قریب ہے, اس لیے عیسیٰ کے ذریعے سے ہم اللہ کو پکار رہے ہیں. اسی بقایت نازل ہوئی اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ ایہم اقرب, سورہ بنی اسرائیل کی آیت نازل ہو گئی. اے نبی یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم عیسیٰ کو اس لیے پکارتے ہیں کہ وہ رب کے قریب ہے, تو یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم عیسیٰ کو پکارتے ہیں کہ وہ رب کے قریب ہے, ان سے کہہ دو کہ جس عیسیٰ کو یہ پکارتے ہیں وہ عیسیٰ بھی مجھے پکارنے کے لیے کسی کا وسیلہ اختیار کرتا ہے.
نے اپنے کو جنب اللہ کہا، عیسائیوں کے رد کر دی علی نے، عیسائیوں نے کیا کہا، عیسیٰ اللہ کے قریب ہے اس لیے پکارتے، تو ایک دلیل تو قائم ہو گئی، جو اللہ کے قریب ہو اسے ہی پکارا جائے، چلو کم از کم عیسائیوں کو تو پہنچا دو یہ نقطہ، اگر کسی اور تک نہیں پہنچ رہا ہے عیسائیوں کو تو پہنچا دو کہ اپنے مقام پر اپنے دعوے پر رکے رہنا، کہ تم نے یہ کہا جو اللہ کے قریب ہوتا ہے اس سے مانگنا چاہیے، اس کو پکارنا چاہیے، آپ ایک دوسرے کے قریب بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کا اور میرا بھی ایک قرب ہے، آپ کا اپنے درمیان جو قرب ہے وہ بہت زیادہ قریب ہے، مجھ سے آپ کا قرب ہے لیکن فاصلہ ہے، مجھ میں اور آپ میں تھوڑا سا فاصلہ ہے، ممبر کا فاصلہ ہے، یعنی اتنا فاصلہ ہو گیا، وہ باہر والے جو ہیں وہ آپ سے قریب ہیں لیکن باہر کا اور اندر کا فاصلہ ہو گیا، آپ اندر والے ایک دوسرے کے قریب ہیں لیکن پھر بھی ایک حد فاصلہ ہے، آپ مجھ سے قریب ہیں لیکن پھر بھی ایک حد فاصلہ ہے، مجھ سے سب سے زیادہ قریب کون ہوگا؟ جو میرے پہلو میں ہوگا، ہائے ہائے ہائے، سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جو بالکل میرے پہلو میں ہوگا، تو علی مسکرا مسکرا کر کہہ رہے ہیں میں ہی تو اللہ کا پہلو ہوں، عیسیٰ کو پکارنے سے پہلے مجھے پکار لیا کرو، شاید تمہاری آواز جلدی پہنچ جائے، اب جو علی نے کہا تھا کہ انا الاول وانا الاخر وانا الظاہر وانا الباطن وانا بكل شيء علیم وانا عین اللہ وانا جنب اللہ لولا نا ما عبد اللہ وانا احیی وامیت وانا حی لا اموت، یہ جو علی نے کہا، لکھا یہ ہے کہ فتعجب الاعرابی، جس نے سوال کیا تھا وہ حیران ہو گیا، اس کی آنکھیں پھٹ گئیں، وہ علی کو پھٹی آنکھوں سے دیکھنے لگا کہ علی یہ کیا کہہ رہے ہیں، علی یہ کیا کہہ رہے ہیں، پھٹی آنکھوں سے دیکھنے لگا، علی کہہ رہے ہیں اول آخر ظاہر باطن بکل شہین علی، علی کہہ رہے ہیں میں ہی مارتا ہوں، میں ہی جلاتا ہوں، میں ہوں جو کبھی نہیں مروں گا، آنکھیں پھٹ گئیں اس کی، علی نے اس کی حیرت کو دیکھا، علی کو معلوم تھا اس سے برداشت نہیں ہو رہا، علی کو معلوم تھا اس سے برداشت نہیں ہو رہا، علی نے فوراً کہا کیوں پریشان ہو رہا، یہ جو میں نے کہا کہ انا الاول اظن، سب سے پہلے جو رسول پر ایمان لایا وہ اول میں ہی ہوں، زن تو میں نے کہا ان الاخر، تو رسول اللہ کے ساتھ آخر تک جو رہے گا وہ میں ہوں، اس لیے میں ان الاخر ہوں، کہا ان الظاہر، جو میں نے کہا ان الظاہر، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ رسول پر ظاہر ہوا وہ سب کا سب مجھ پر ظاہر ہے، کہا جو میں نے کہا ان الباطن، تو سنو اسلام اور قرآن میں جو کچھ بھی اس کے بدن میں ہے اس باطن کو جاننے والا علی، انا بکل شہین علیم، جو میں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے جو کچھ بھی اللہ نے رسول کو علم دیا وہ سب کا سب میرے پاس موجود ہے، انا عین اللہ، انا عین اللہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے مجھے دنیا میں مومن اور کافر کو پہچاننے والی آنکھ بنایا ہے، کیسا سمجھاتے ہیں علی، کیسا سمجھاتے ہیں، جملہ دینا ہے مجھے، جملہ روکا ہوا ہے میں نے، ابھی تو سامنے ایک بدو بیٹھا ہے نا، ایک دیہاتی، اس کی کیا بات سمجھ میں آئے گی، اس کے ذہن کے مطابق علی اسے سمجھا رہے ہیں، کہا نا جنب اللہ، جنب اللہ کی میں نے تشریح کر دی، کہا سن جو میں نے کہا ہے نا انا احیی و امیت، کہ میں ہی مارتا ہوں، میں ہی زندہ کرتا ہوں، میں ہی زندہ کرتا ہوں، میں ہی مارتا ہوں، تو سنو میں سنت رسول کو زندہ کرنے والا ہوں، اور یہ جو میں نے کہا میں ہی مارتا ہوں، تو میں ہی بدعتوں کو مارنے والا ہوں، بدعتوں کو مارنے والا بھی میں، اور یہ جو میں نے کہا انا حی لا اموت، میں ایسا زندہ ہوں جسے کبھی موت نہیں آئے گی، تو سنو کیا تم نے قرآن میں یہ آیت نہیں پڑھی جس میں اللہ کہہ رہا ہے کہ جو ہماری راہ میں قتل کر دیے جائے انہیں مردہ نہ سمجھنا، کیسی تشریح کی علی، یہ علی کے جملوں کا آہستگی سے ایک جملہ سن لو، اور اس کے بعد مجھے اجازت دے دو کہ یہ علی کے ان جملوں کی ظاہری تشریح تھی، ظاہری تشریح تھی، جو ایک عرب بدو دیہاتی نے پوچھی تو اس کے ظرف عقل، ظرف عقیدہ، ظرف وسعت ظرف کے اعتبار سے علی نے اس کو ظاہری تفسیر بیان کر دی، میرا دل یہ کہتا ہے اگر یہی کیف اصبحت یا علی آپ نے کیسے صبح کی ہے سلمان نے پوچھا ہوتا،
علی بتاتے ہیں کہ اس ظاہر کے باطن میں جو حقیقت ہے وہ کیا ہے. اس لیے کہ علی ہر سطحی انسان پر ظاہر نہیں ہوتا. اس معاملے میں تو بعض اوقات ہم بھی سطحی ہیں, اس لیے کہ ہم پر بھی پورا کا پورا علی ظاہر ہی نہیں ہوا. 70,000 حجابات میں رہنے والا علی, اس کی ایک ہلکی سی چھوٹ ہمیں دکھائی دی ہے, اس کے نور کی چھوٹ تھوڑی سی ایک ذرہ اللہ نے دکھایا. علی ہلکا سا ذرا سا یہاں سے پردہ ہٹا دینا, وہ 1400 برس ہو گئے علی علی کیا جا رہا ہے, قیامت تک علی علی ہوتا رہے گا. اس لیے کہا کہ یہ علی با ہے, با با ہے بسم اللہ. اور اگر یہ با اپنی عظمت کے ساتھ عرش پر نازل ہو جاتا تو عرش ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا. یہ با جو ہے بسم اللہ کا حصہ ہے نا, بسم اللہ قرآن کا حصہ ہے. توجہ, جملہ دینے جا رہا ہوں ختم ہونے کو, تو نتیجہ آپ کے حوالے کہ یہ با جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے, اور یہ بسم اللہ قرآن ہے. یہ پورا قرآن اللہ کہہ رہا ہے, اللہ کا نبی کہہ رہا ہے کہ با بسم اللہ, یہ با جو ہے عرش پر نازل ہوتا تو عرش ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا. عرش اس میں اتنی قوت نہیں ہے کہ با کے وزن اور حقیقت کو برداشت کر سکے. تو اب سوچو کہ مصطفیٰ کا سینہ کتنا وسیع اور مضبوط ہے کہ با کیا پورا قرآن مصطفیٰ کے قلب پر نازل ہو گیا, مصطفیٰ پھر بھی مصطفیٰ ہی ہے. اس کا مطلب ہے قلب مصطفیٰ عرش اعظم سے بہت بلند ہے. لوگ کہیں گے اس میں کون سی بڑی بات ہے بھائی, یہ کیا ہم نے نقطہ دے دیا, یہ کون سا نقطہ دے دیا کہ پورا قرآن قلب مصطفیٰ میں نازل ہو گیا اور مصطفیٰ کو کچھ بھی نہیں ہوا. لوگ کہیں گے یہ نقطہ ہی نہیں ہے. کیوں کہ بھائی کیوں نقطہ نہیں ہے؟ کہ بھائی نقطہ اس لیے نہیں ہے کہ عرش تو خلق ہی ہوا ہے مصطفیٰ کے صدقے میں, تو مصطفیٰ کا تو عرش سے زیادہ مضبوط ہونا ہی تھا کہ ان کے صدقے میں عرش خلق ہوا ہے. میں کہوں گا ٹھیک ہے, آپ نے بالکل صحیح کہا, چلیے ہم دوسرے طریقے سے بات کر لیتے ہیں. یہ با بسم اللہ علی ہے نا, یہ با بسم اللہ علی ہے, یہ پورا کا پورا علی اپنی تمام تر مبدتوں, محبتوں اور عشق کے ساتھ ہمارے دلوں میں بھی موجود ہے. ہم بھی اپنی جگہ قائم ہیں, نہ ہٹتے ہیں نہ گھٹتے ہیں. تو ابھی تک تو لوگ ہمارے سینے کی قوت نہیں سمجھ پائے, تو مصطفیٰ کے سینے کی قوت کیا سمجھیں گے؟ اسی دن کے لیے علی نے کہہ دیا تھا قلب المومن عرش الرحمن. عرش رحمان کہیں اوپر نہ دیکھ لینا, جس کے دل میں میں ہوتا ہوں اسی کا دل رحمان کا عرش ہے. جس کے دل میں علی ہوتا ہے قلب المومن عرش الرحمن کا, وہ عرش ہو جاتا ہے, وہ بلند ہو جاتا ہے, وہ بڑا ہو جاتا ہے, وہ سب سے نمایاں ہو جاتا ہے. تو اگر ہمارے قلب میں علی ہے تو پھر ہم سے بڑا کون؟ صرف میرے بزرگ زیدی صاحب نے کہا کوئی نہیں, باقی سب چپ بیٹھے. ہمارے پاس علی جیسا بلند آیا ہوا ہے تو پھر ہم بھی تو بلند ہیں. اس لیے کہ لفظ, مجھے معاف کیجیے گا میں آپ کا ایک منٹ لے رہا ہوں, لفظ علی کی مجبوری ہے کہ وہ نیچے نہیں آ سکتا. ابھی جملہ ہے, لفظ علی کی یہ مجبوری ہے کہ وہ نیچے نہیں آ سکتا. لفظ کو چھوڑ دیتا ہوں, علی کی یہ مجبوری ہے کہ وہ نیچے نہیں آ سکتا. اب جو یہ چاہتا ہے کہ علی کو پائے اسے بلند ہونا پڑے گا. اس لیے میں نے جملہ کہا کہ ہم سے بلند کون؟ کہ ہمارے دلوں میں علی ہے, ہمارے دلوں میں مولا علی ہے. اور یہی مولا علی, اس کی محبت, کبھی سوچو اس بات پر کہ 1400 برس سے سلطنتیں, بادشاہتیں, سپاہیں, کثرتیں, فوج, لشکر کشی سب کچھ ہوا, لیکن اپنے مقام پر ابھی تک بیٹھے ہوئے, اپنے پیغام سے نہیں ہٹے, اپنی محبت سے نہیں ہٹے. جنہوں نے ظلم کیا وہ مٹ گئے, جنہوں نے تلواریں چلائیں وہ ختم ہو گئے, بڑے بڑے درباروں کا نام و نشان نہیں, تو بیٹھے ہیں آج تک اپنی جگہ پہ. اور اتنے پراشوب حالات میں تم علی علی کرتے ہو تو اس سب کی کوئی جزا نہیں ملے گی کیا؟ اچھا وہ نہیں دیکھ رہے کہ یہ سب کتنے خطرناک پراشوب حالات میں ہم
हमारी मोहब्बत खत्म करते, हमें नहीं छोड़ते। वसत फत्र कहते होंगे ये हमें नहीं छोड़ते। इसीलिए अली ने कहा था कि मैं मुनाफिक के सामने पूरी दुनिया के दौलत का अंबार लगा दूँ और उससे कहूँ कि मुझसे मोहब्बत कर, वो कभी मुझसे मोहब्बत नहीं करेगा। और मैं मोमिन की नाक काट काट के उसके सर पे ज़रबत लगा लगा कर कहूँ कि मुझे छोड़ दे, वो मुझे नहीं छोड़ेगा। बिल्कुल मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा। इसी रिवायत पे तकरीर इख्ताम पजीर हो जाएगी और उसके बाद मसाइब का सिलसिला है। लेकिन आपकी मुहद्दत की नज़र ये रिवायत करना ज़रूर चाहता हूँ क्योंकि मेरे एजेंडे में नहीं थी, लेकिन याद आ गई तो आपके हवाले करता हूँ कि क्या वो कुछ देंगे। नहीं, कुछ नहीं, बहुत कुछ, बल्कि बात अवत तो सब कुछ लिखा हुआ। एक फरिश्ते ने अल्लाह से ख्वाहिश जाहिर की, परवरदिगार मुझे परे परवाज़ अता कर ताकि मैं तेरी जन्नत की, पूरी जन्नत की सैर कर सकूँ, पूरी जन्नत की सैर कर सकते। जन्नत हमने कोई छोटा सा बाग समझा हुआ, अभी तो हमने दुनिया ही को नहीं समझा। ये कायनात ये कितनी बड़ी है, कितनी ह्यूज है, इसमें यूनिवर्सेज हैं, इसमें गैलेक्सीज हैं, फिर क्लस्टर्स हैं, और उसके बाद जाके पता नहीं क्या क्या और क्या नहीं है, वो तो पूरी एक अलग कहानी है। बच्चे आज के बहुत अच्छी तरीके से सब चीज़ें जानते हैं। कहा कि मुझे अपनी जन्नत की तो सैर करा, अल्लाह ने उसके फरोगी का परवास करो। लिखा यह है कि वो 70,000 साल परवास करता रहा, जन्नत ख़त्म नहीं हुई। एक मकाम पर थक कर बैठ गया, 70,000 साल परवास की, एक छत पर, एक दीवार पर थक कर बैठ गया। वो दीवार जिस कसर की थी, उस कसर की मालिका बाहर आई, उस फरिश्ते से पूछा कौन है, क्या चाहता है। कहा मैं अल्लाह का फरिश्ता हूँ, मैंने उससे कुव्वत मांगी थी कि मैं तेरी जन्नत की सैर करना चाहता हूँ, 70,000 साल हो गए, अभी यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो कहा कि उस खातून ने कहा कि तुझे ये मालूम नहीं है कि अभी तक तू जन्नत में मेरे कसर की सैर पूरी नहीं कर सका। फरिश्ते ने कहा ये तुम्हारा कसर था जिसमें इतनी बर्बाद कर रहा था। कहा अब फरिश्ते ने हैरानी के आलम में पूछा तुम कौन हो। कहा मैं अली के शियों की कनीज में से एक कनीज हूँ। फख्र है इसलिए अली अली करने पर, और इसलिए अली अली करते हैं ताकि हुसैन हुसैन समझ में आ जाए, ताकि करबे हुसैन समझ में आ जाए कि अली के बेटे हुसैन के साथ क्या हुआ। फिर अजीज़ो 4 मुहर्रम आज गुजर गई, बड़ी कड़ी मुसीबत वाली तारीख, इसलिए कि कल तक खैमे बिल्कुल नहर के किनारे लगे हुए थे और आज खैमे नहर के किनारे से हटा रहे हैं। कल तो सामने जाते थे मशकी जफर के लिए आते थे, लेकिन आज नहर से बहुत दूर 4-5 किलोमीटर दूर खैमे हटवा दिए गए। ये मरहला सबसे जो सख्त था वो अब्बास पर था, इसलिए कि अब्बास से कहा था कि नहर से खैमे हटा दो। अब सोचो कि अब्बास पर क्या गुजर रही होगी। जैसे ही हुक्म आया कि नहर से खैमे हटाए जाएं, बेख्तियार अब्बास के बाजुओं की मछलियाँ फड़कने लगी। अब्बास ने कब्जे तलवार पे हाथ रख दिया और अभी तलवार खींचा ही चाहते थे, अब्बास के हाथ पर हुसैन ने हाथ रख दिया। भैया अब्बास जंग नहीं बेटा, पानी पर जंग नहीं। दुनिया यही कहेगी कि करबला पानी पर हो गई। हम तो साकी कौसर वाले हैं, हम तो लोगों को पानी पिलाते हैं, अगर ये पानी उन्होंने बंद कर दिया तो क्या अब्बास खैमे हटा। तो सिर्फ उस वक्त हुसैन थे जो अब्बास के जलाल को रोक सकते थे, हुसैन ने जलाल अब्बास को रोक दिया। तो ये तारीख है आज की 4 मुहर्रम कि अब तक तो करीब से पानी आ रहा था, लेकिन अब 5 और 6 और 7 तक अब्बास को दूर जाना पड़ेगा, पानी भर के लाना पड़ेगा। लेकिन जब 7 मुहर्रम की शाम आएगी तो पानी भी बंद हो जाएगा। ये गुजरी है हुसैन के बच्चों का। सामने जो हुसैन के बच्चे हैं ना,
جو حسین کے ساتھ ہیں، ختم ہو رہی گفتگو، بس حسین کے ساتھ جو بچے ہیں، کسی کے سر پر ماں کا سایہ ہے، کسی کے سر پر باپ کا سایہ ہے، کوئی اپنے بھائی کے ساتھ ہیں، ہے نا، سب ساتھ ساتھ ہیں، سب سے بڑھ کر حسین ساتھ ہیں، حسین کے بچے ساتھ ہیں، 64 بچے، لیکن دو بچے ایسے تھے کہ جن کے سر پہ نہ ماں نہ باپ، کوفے میں باپ سے بچھڑ گئے، مدینے میں ماں سے بچھڑ گئے، مسلم عقیل سفیر حسین کے بچے تو محمد اور ابراہیم۔ اب قسم ہے ان لوگوں کو جنہوں نے زیارت کی ہے نا مسیب جا کر، تو تصور بلاؤ، ایک روضہ ہے جس پر دو چھوٹے چھوٹے گنبد بنے ہوئے ہیں، ان گنبدوں کے نیچے دو چھوٹی چھوٹی ذریعے ہیں، ان ذریعوں کے اندر دو چھوٹی چھوٹی قبریں ہیں، ان قبروں میں دو ننھے ننھے بچے سو رہے ہیں، اور تھوڑی دور سامنے نہر فرات بہ رہی ہے، اور جیسے ہی تم اس روضے میں داخل ہوگے تمہیں ایک بہت بڑی دیوار نظر آئے گی، اس دیوار پر کسی آرٹسٹ نے وہ پورا منظر نامہ بنایا ہے کہ کس طریقے سے بچوں کے سر کنارے نہر کاٹے گئے، پورا منظر اس نے بنایا ہے۔ جب انسان یہاں مصائب سن لیتا ہے اور کربلا جاتا ہے اور اس تصویر کو دیکھتا ہے، اس کا کلیجہ کٹ جاتا ہے، اس لیے کہ جو روایت میں لکھا ہے وہی اس آرٹسٹ نے بنا دیا ہے، عجیب چیز بنائی ہے اس نے، اور بس دو جملے سن لینا اور اس کے بعد ختم ہو جائے گی مجلس، تمہارا تو کام اور میرا کام یہ ہے رونا حسین پر۔ یہ دونوں بچے باپ سے تو بچھڑ گئے، باپ نے کسی کے حوالے کیے تھے، اور اس کے بعد یہ بچے قید بھی ہو گئے، دونوں کو الگ الگ کمروں میں قید کیا گیا، ایک سال تک یہ بچے قید رہے، کبھی پانی ملتا تھا کبھی نہیں ملتا تھا، کبھی کھانا ملتا تھا کبھی نہیں ملتا تھا۔ 7 اور 8 برس کے بچے کتنے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، خدا سب کو سلامت رکھے کہ 7 اور 8 برس کے بچے، ان کے قد کیا ہوتے ہیں، ان کا جسم کیا ہوتا ہے، ان کے ہاتھ پاؤں کیا ہوتے ہیں، یہ دونوں بچے، ان کو برابر برابر کے الگ الگ کمروں میں ٹھہرا دیا گیا، قید کر دیا گیا۔ یہ بچے نہ یہ دیکھ پاتے ہیں کہ باہر صبح ہوئی ہے کب رات ہوئی ہے، بس کبھی کبھی پانی طلب کرتے ہیں، وضو کرتے ہیں، اپنے اجداد کے طریقے پر عمل کرتے ہوئے نماز پڑھ لیتے ہیں، کبھی کبھی چیخ کر بات کرتے ہیں تو ایک بھائی کی دوسرے بھائی کے کانوں تک آواز پہنچ جاتی ہے۔ اس بے کسی کے عالم میں بچے قید رہے، آخر دونوں نے طے کیا کہ اب دربان آئے گا تو اس کو بتا ہی دیں گے ہم کون ہیں، ہو سکتا ہے ہم پر رحم کھائے۔ دربان آیا، محمد نے آواز دی کہ اے دربان تجھے پتا ہے ہم کون ہیں، تو جانتا بھی ہے، کہا مجھے اس سے کوئی غرض نہیں کہ تم کون ہو، مجھے تو حاکم نے کہا ہے، میں نے اس کے کہنے پر تم کو اپنے قید خانے میں قید کر دیا ہے، کہا سن تو لے ہم کون ہیں، اچھا بتاؤ کون، کہا تو نے مدینے میں محلے بنی ہاشم کا نام سنا ہے، سنا ہے تمہارا تعلق کیا ہے محلے بنی ہاشم میں، کہا محلے بنی ہاشم میں مسلم ابن عقیل سفیر حسین اس کے بیٹے ہم دونوں محمد اور ابراہیم، جیسے ہی سنا سفیر حسین کے بیٹے ہیں فوراً قید خانے کا دروازہ کھولا، بچوں کے قدموں پہ گر گیا، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے مجھے معاف کر دیجیے گا، نانا سے شکایت مت کیجیے گا، اپنی دادی فاطمہ زہرا سے شکایت مت کیجیے گا، اس لیے کہ میں بے خبر تھا، مجھے معلوم نہیں تھا، آپ نے بہت دیر سے مجھے بتایا، دونوں بچوں کو باادب لے کے چلا، اپنے گھر پہ لایا، کھانا کھلایا، کہا شام ہو جائے گی میں آپ کو مدینے کے قافلے کے ساتھ بھیج دوں گا۔ شام ہوئی، اس کا بیٹا آیا، بیٹے سے کہا بیٹا یہ مسلم ابن عقیل کے بچے ہیں، حفاظت کے ساتھ امانت کے ساتھ ان کو اس مقام پر لے جاؤ جہاں سے قافلے مدینے اور دیگر علاقوں کو جاتے ہیں، جو قافلہ مدینے جا رہا ہے ان کے ساتھ ان بچوں کو کر دینا، رات ہو چکی تھی، یہ چھپتے چھپاتے ان بچوں کو لے کے اس قافلے کی طرف گیا، جب پہنچے تو دیکھا قافلہ جا چکا تھا۔ اس لڑکے نے ان دونوں بچوں سے کہا کہ دیکھو پہرا بہت سخت ہے، میں آگے نہیں جا سکتا، اب آپ دونوں یہ کیجئے کہ یہی راستہ ہے جو مدینے کی طرف جاتا ہے، 2-3 گھنٹے میں آپ اس قافلے سے ملحق ہو جائیں گے، ان کے ساتھ چلے جائیے گا اور دیکھیے چھپتے چھپاتے جائیے گا۔ دونوں بچوں نے خدا حافظ کا شکریہ ادا کیا اور اس کے بعد اس راستے پہ چلتے رہے۔ رات بھیگی ہوئی تھی، اندھیری رات تھی، اب جب صبح ہوئی تو دونوں بچے حیران رہ گئے اور ایک دوسرے سے لپٹ کے کہنے لگے ارے رات بھر ہم کوفے ہی میں چلتے رہے، ہمیں باہر کا راستہ ہی نہ ملا، دونوں 7 اور 8 برس کے بچے کیسے معلوم ہوتا راستہ کیا ہے، آخر صبح کا سورج طلوع ہو گیا تھا، چھپنے کی کوئی جگہ نہیں تھی، ایک تالاب کے کنارے کھجور کا ایک درخت تھا، اس پہ چڑھ کے دونوں بیٹھ گئے کہ یہاں دن بھر رہیں گے، رات کو پھر راستہ تلاش کریں گے۔ ایک بیوی کی کنیز آئی پانی بھرنے کے لیے، جیسے ہی اس نے تالاب میں پانی کے ڈول کو ڈالا، اس نے اس تالاب کے پانی کے عکس میں دو خوبصورت چہرے دیکھے، اب جو اس نے گردن اٹھا کے دیکھا
देखा तो नन्हे नन्हे खूबसूरत शहजादों वाले चेहरे बैठे हुए हैं। इस कदीस ने कहा बच्चों तुम कौन हो, इतनी बुलंदी पर बैठे हो, गिर गए तो चोट लग जाएगी, बच्चों नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगी। लिखा यह है कि बच्चों ने इतने दिनों बाद जब मोहब्बत भरा लहजा सुना तो जल्दी से नीचे आ गए। कनीज आगे बढ़ी, बच्चों को आज पकड़ ने कहा कौन है आप तुम, अगर हम बता दें तो हम पर जुल्म तो नहीं करोगी, हम पर मुसीबत तो नहीं उठाओगी। कहा नहीं नहीं, मैं भी बड़ी रहमदिल हूँ, मेरी माँ का भी बड़ी रहमदिल है, बताओ तुम कौन हो। कहा हम मुस्लिम के दो बच्चे हैं जो बाप से बिछड़ गए, न मालूम बाबा के साथ क्या हुआ। ये औरत ये कनीज सरशार जी मोहब्बत अहले बैत से दोनों बच्चों से कहा शहजादो हमें अपनी गुलाम और कनीज़ें समझो, चलो हमारे साथ, मेरी बीवी जो है मेरी मालिकिन जो है वो बड़ी रहमदिल है। ले के बच्चों को अपनी मालिकिन के घर में दाखिल हुई, घर का दरवाज़ा खोला, दो बच्चों को मालिकिन ने देखा, कनीज से पूछा किनको लेके आई हो। कहा बीबी ये बनी हाशिम के घराने के बच्चे हैं, ये सफ़ीर हुसैन मुस्लिम ने अकील के बच्चे हैं। वो औरत भी बच्चों के कदमों में गिरी और कहा खुशा नसीब मेरे के आपके कदम मेरे घर में आ गए, शहजादो परेशान ना होना, मुझे अपनी माँ की जगह समझना। ऐसे ही लफ्ज माँ सुना बच्चों के दिल पर छुरी चल गई, अम्मा भी याद आ गई, बाबा भी याद आ गए। उस मोमिना ने दोनों बच्चों के कपड़े बदलवाए, मुंह धुलवाए, बालों में शाना किया, खाना खिलाया, रात भीगने लग गई। दोनों बच्चों से कहा इस सोचने में आप सो जाइए, मैं बाहर से ताला लगा देती हूँ, इसलिए कि मेरा दामाद जो है वो बड़ा जालिम है, वो इब्ने ज़ियाद का फौजी है, सिपाही है, और वो आपकी तलाश में घूम रहा है, अपने हुजरे में खामोशी से लेटे रहिएगा, जब सुबह वो घर से चला जाएगा तो मैं आपको किसी रास्ते पर ज़रूर लगा दूँगी। बच्चे निपट के सो गए, हारे से मजाऊन घर में दाखिल हुआ, अपनी सास से खाना मांगा, खाना दिया, खाना खा के अभी वो उठा था, अपने हुजरे की तरफ जा रहा था तो रिवायत लिखा ये दोनों बच्चे सोते सोते दोनों ने एक ही वक्त में एक ख्वाब देखा, मोहम्मद ने भी और इब्राहिम ने, दोनों ने ख्वाब देखा कि एक बज़्म सजी हुई है, उसमें रसूल अल्लाह भी है, उसमें अली मुर्तज़ा भी है, उसमें बीबी फातिमा जहरा भी है, हसन और हुसैन भी है, सब बैठे हैं। ऐसे में हमारे बाबा मुस्लिम इब्ने अकील आ गए, जैसे ही बच्चों ने मुस्लिम को देखा पढ़ के लिपट गए, बाबा आप कहाँ थे, आपसे बिछड़े हुए कितना अरसा हो गया बाबा, कैद खाने में हम पर बहुत जुल्म किया गया बाबा, हमें तमाचे मारे गए, हमारे बालों को पेचा गया बाबा, बहुत मुसीबत सह ली है बाबा, हमने फाके सहे हैं बाबा, बाबा अब हमें अपने वतन की राह नहीं मिल रही। तो मुस्लिम ने ख्वाब में ही बच्चों को सीने से लगा कर कहा बच्चों अब तुम्हारी मुसीबत के दिन खत्म होने वाले हैं, बस अब तुम मुझसे मिलने वाले हो, खत्म हो गई तकरीर, मुझे बैठे देख क्या रहे हो, जिसको रोना नहीं आता वो गंदर झुका ले, जो रोना जानता है अब सुने मेरे जुमले, इसलिए कि मसाइब खत्म होने वाले हैं, आपने जुमला कहने वाला हूँ। जैसे ही बच्चे उठे दोनों ने ख्वाब बयान किया, लिपट के रोने लगे, मोहम्मद ने इब्राहिम से, इब्राहिम ने मोहम्मद से कहा कि भैया शायद ये हमारी ज़िंदगी की आखिरी शब्द है, शायद अब हम जीने वाले नहीं हैं। ये बातें हो रही थी कि हारिस मलून उस हुजरे के सामने से गुजरा, बच्चों के रोने की आवाज़ उसके कान से टकराई, उसने एक बार लात मार के हुजरे का दरवाज़ा खोला। मीर अनीस कहते हैं वहाँ मुस्लिम मजलूम के प्यारे नजर आए, एक बुर्ज में दो अर्श के तारे नजर आए। वो आगे बढ़ा, उसने कहा मैं तुम्हें पूरे दिन कूफे में ढूंढता रहा और आज तुम मेरे घर में ही मौजूद हो, तुम्हारी वजह से मैंने बड़ी मुसीबतें सही है, चलो तुम्हें अपने हाकिम के दरबार में लेके जाऊंगा, सुबह होने से पहले पहले लेकर जाऊंगा। दोनों को हुजरों से बाहर निकाला, लेकिन बाहर निकालने का अंदाज अजीब था, दोनों बच्चों के बालों में हाथ डाला, दोनों को बालों से पकड़ के घसीटता हुआ सहने खाना में लेकर आया, एक सुतून से दोनों को बांध दिया। चूंकि पूरे दिन मुसीबत में गुजारा था और इस मुसीबत का कसूरवार बच्चों को समझता था, तो कभी मोहम्मद के तमाचा मारता है, कभी इब्राहिम के तमाचा मारता है, कभी दोनों बच्चों के बालों को पकड़ के दोनों के सरों को टकराता है। रात भर मुस्लिम के बच्चों पर तशद्दुद किया गया, सुबह हुई तो पकड़ कर ले जाने लगा, जरा आवाज़ें सुनो ना, ये बीवियां जो रो रही हैं तुम समझ रहे हो बीवियों की आवाज़ें हैं, शायद इनमें कोई जन्नतुल बकी वाली बीवी बैठी हो, शायद कोई शाम वाली बीवी बैठी हो, और मैं कहता हूँ शायद इसमें मोहम्मद इब्राहिम की कहीं मादर गरामी भी बैठी होगी। तो तुम पुरसा देते चले जाओ, ऐ ज़ौजा मुस्लिम आपके बच्चों का पुरसा, ऐ मुस्लिम ने अकील आपके बच्चों का पुरसा। सुबह हुई दोनों बच्चों को पकड़ के दरिया के किनारे ले चला, सास भी लिपट रही थी, कदमों पे सर रख रही थी, छोड़ दे, फातिमा जहरा की औलाद है, रसूल की औलाद है, रसूल को क्या मुंह दिखाएगा। तलवार उठाई, सास के दोनों हाथ काट दिए, जौजा लिपट गई, जौजा की गर्दन काट दी। आगे बढ़ा, बच्चों को लेके दरिया के किनारे आ गया,
کہا دونوں کے سر کاٹ دوں گا اور سر لے کر دربار ابن زیاد میں جاؤں گا. بچوں نے کہا اچھا تو نے ہمیں مارنے کا ارادہ کر ہی لیا ہے تو ٹھیک ہے, ذرا اجازت دے دے کہ دو رکعت نماز تو پڑھ لیں, دو رکعت نماز تو پڑھ لیں. کہ چلو اگر نماز تمہیں بچا سکتی ہے تو پڑھ لو نماز, لیکن تمہیں وضو کرنے کی اجازت نہیں ہے. ایسا نہ ہو وضو کے بہانے تم پانی پی لو, یہ بھی تو پیاسے گئے ہیں نا اس دنیا سے, یہ بچے بھی پیاسے گئے ہیں اس دنیا سے. دونوں نے تیمم کیا, نماز پڑھی, نماز ختم ہوئی, یہ جلاد آگے بڑھا, محمد کے بالوں میں ہاتھ ڈالا, محمد کی گردن کو جھکایا. ابراہیم کے سامنے بڑے بھائی کی گردن کاٹنا چاہتا ہے, جیسے ہی چھوٹے بھائی نے دیکھا آگے بڑھا, اپنی گردن بڑے بھائی کی گردن پہ رکھ دی. میرے بھیا کو میرے سامنے نہ مار, میرے بھیا کو میرے سامنے ذبح نہ کر. اس نے ایک بار ابراہیم کو جھٹکا دے کے دور پھینکا, اس بھائی کے سامنے اس نے محمد کا گلا کاٹا, گلا کٹنے کے بعد گردن کو ایک طرف رکھا, اس کے جسم کو اٹھایا, محمد کے جسم کو اٹھایا, ایسے ہوا میں بلند کیا اور پھینکا فرات کے اندر. فرات میں جسم پھینکا, فرات میں محمد کا جسم رکا رہا جیسے اپنے بھائی کا انتظار کر رہا ہو. ابراہیم کے قریب گیا, ابراہیم کی گردن کو جھٹکا دیا, بچے کے گلے کو کاٹا, اس کی گردن کو رکھا, اس کے جسم کو اٹھایا, ویسے ہی فرات میں پھینکا. اب جب دونوں بچوں کے جسم فرات میں آ گئے تو دونوں ایک دوسرے کے بغل گیر ہو گئے, دونوں ایک دوسرے سے گلے ملے, فرات کی لہروں پہ لاشیں آگے بڑھ گئے. یہاں اس نے دونوں کے سروں کو اٹھایا, بالوں سے پکڑ کر اٹھایا, دربار ابن زیاد میں داخل ہوا. اتنا ظالم ابن زیاد جیسے ہی اس نے دو خوبصورت سر دیکھے بے اختیار کھڑے ہو کے کہتا ہے او بدبخت, کن شہزادوں کو کاٹ کے لے آیا, کس ماں کی گود اجاڑ کر آ گیا؟ کہا یہ وہی مسلم ابن عقیل کے بچے ہیں جن کو ڈھونڈ رہا تھا. کہا تو نے میرے حکم کی خلاف ورزی کی, میں نے تو کہا تھا کہ ان کو گرفتار کر کے لانا, تو ان دونوں کے سر کاٹ کے لے آیا, تو نے میرے حکم کے خلاف ورزی کی, میں تجھے سزا دوں گا. یہ بچوں کے خون کی سزا تھی جو فوراً ہی قاتل کو ملی. کہا لے کے چلو اسے, وہیں لے کے چلو حارث ہو جہاں اس نے بچوں کے سر کاٹے تھے. دربار بھی ساتھ چلا, ابن زیاد بھی ساتھ چلا. آخری جملہ ہے تقریر کا. ایک بار جیسے ہی دریا کے کنارے پہنچے ابن زیاد نے دیکھا ایک خون کی دھار ہے جو زمین سے دریا کی طرف جا رہی ہے. اس نے کہا یہ دھار کیسی ہے؟ کہا جب گلے کاٹ لیے تھے اور سر کٹے جسم لے کر جا رہا تھا تو گردن سے خون بہ رہا تھا, گردن سے خون کی دھار بہ رہی تھی, یہ خون ہے محمد ابراہیم کا. آگے بڑھ کے کہتا ہے یہ زمین پر نشان کیسے ہے؟ کہا جب گردن کاٹ رہا تھا بچے تڑپ رہے تھے, بچے مچل رہے تھے. ارے ہمیں ذبح نہ کر, ہم فاطمہ کے بیٹے ہیں, ہم رسول کے نواسے ہیں.